بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من آمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر. ترجمہ: بے شک سب لوگوں میں سب سے زیادہ اپنی صحبت اور اپنے مال سے مجھ پر احسان کرنے والے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. بحوالہ صحیح البخاری.